zavřeme devět kanály, ale to je zákonu, který děláte. والوں نے یہ بات کی تھی کہ یہ بھاگ گیا، میرے خیال سے آپ میں زمرک صاحب کورم پورا نہیں ہے لیا، میں ایک بات صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے میرے متعلق یہ کہا تھا کہ میں بھاگ گیا، بھاگنے والے تو یہ ہیں جو سامنے بیٹھے ہوئے تھے جو ابھی بھاگ گئے، ہم بھاگنے والے میں سے نہیں ہیں، ہم سارے اب اسمبلی کا اجلاس بروز سموار مورخہ 24 جو بھی شادی کراتا ہے وہ چھوڑ نہیں سکتا، سیکنڈلی آپ ڈائریکٹ نہیں کہہ سکتے کہ کورم پورا نہیں، آپ کو پہلے تو رنگ بیل کرنا پڑتا ہے، پھر آپ کو کاؤنٹ کرنا پڑتا ہے، اگر وہ بیٹھا بھی رہتا پھر بھی کورم پورا نہیں تھا، آپ کو کیا روف ہے کہ 5 منٹ تک آپ گھنٹی بجائیں گے، کیا ہے رول میں تو ہے گھنٹی کا کہ 5 منٹ تک گھنٹی بجائے، رول تو فالو کریں، شاید کوئی اندر بیٹھے ہو، کوئی اپنے کمرے میں بیٹھے ہو، وہاں سے واپس آ جائیں، اگر رول میں ہے تو ٹھیک ہے، نہیں ہے تو رول میں اس میں پھر یہ جان صاحب کہ ہمارا آج کا ایجنڈا بھی مکمل طور سے ختم ہو گیا، نہ اگر وہ ختم نہ کرتے بھی ہمارا جو ہے ایجنڈا آج کے دن کا ختم ہو گیا، بالکل کوئی وہ نہیں تھا، نہیں مجھے اس پر انفارمیشن ہے جام صاحب، کوئی وہ بات نہیں ہے کہ انفارمیشن نہیں ہے، تو رول کے مطابق ہی ہم چلا رہے ہیں، گھنٹی تبھی بجائی جاتی ہے جب ایجنڈا باقی رہے ہمارے ساتھ، اب اسمبلی کا اجلاس بروز سوموار مورخہ 24 فروری 2020 بوقت صبح 11 بجے تک ملتوی کیا جاتا ہے، مائک بند مسو زمین اندر ڈرم بازی کر